अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। उमर वक्कास हाज़िर खिदमत है। अभी कुछ दिन पहले एक मेरे बहुत ही प्यारे दोस्त की मुझे एक कॉल आई और मुझसे कहने लगे कि भाईजान हम लोग सोच रहे हैं कि हम अपना घर चेंज कर लें और आप हमें अपने तजुर्बे की रोशनी में बताएं कि क्या हमें ख़ुद नया घर बनवाना चाहिए या फिर बना बनाया कोई पुराना घर ख़रीद लेना चाहिए। अब मैं उस वक्त ड्राइव कर रहा था और मैंने उन्हें कहा कि भाईजान कॉल पे शायद इतनी लंबी बात ना हो सके क्योंकि ये टॉपिक ज़रा लंबा है। तो मुझे कहने लगे ठीक है फिर आपके व्लॉग का इंतज़ार रहेगा। तो सर व्लॉग हाजिर है आपके लिए और उन तमाम लोगों के लिए जो इस प्रोसेस में हैं और ये सोच रहे हैं कि क्या उनको नया घर खुद बनवाना चाहिए या बना बनाया कोई पुराना घर ख़रीद लेना चाहिए। भाईजान जो घर है ये हमारी ज़िंदगी की शायद सबसे बड़ी इन्वेस्टमेंट है। ये सबसे बड़ा ख़र्चा है हमारी ज़िंदगी का जो हम करते हैं। तो इसका फ़ैसला बहुत सोच समझ के करना चाहिए कि क्या घर बनवाना बेहतर है या फिर बना बनाया ले लेना बेहतर है। सबसे पहला तो ये है कि जो घर बना बनाया होता है आप उसको बड़ा इजीली इंस्पेक्शन कर सकते हैं। अगर कोई घर फॉर सेल है और आप किसी प्रॉपर्टी मैनेजर के थ्रू जाते हैं तो उसको इजीली आप इंस्पेक्शन कर सकते हैं। तो जो आप घर को देख रहे होते हैं उसमें जो जो चीज़ें लगी हुई हैं, जो इंस्टॉलमेंट्स हैं, जो फिक्सचर्स हैं, जैसा है वो आपके सामने है। सो इसको कहते हैं विजिबल। वट यू सी इज़ वट यू गेट। जो कुछ भी है वो आपके सामने है। उसका स्ट्रक्चर कैसा है, उसमें कोई फ्लॉज हैं, उसकी वॉल्स क्रैक्ड हैं, उसके दरवाज़ों का पेंट उखड़ा हुआ है या उसकी स्टोरेज कैसी है, उसका किचन कैसा है, वॉशरूम्स की क्या कंडीशन है, बेडरूम्स कैसे हैं, उसका फ्रंट और बैकयार्ड लॉन कैसा है, उसमें कितना काम होने वाला है। ये सारी चीज़ें आपके सामने होती हैं और आपको आसानी होती है एक ऑफ़र करने के लिए। आपको उसकी प्राइस पता होती है, जो आपको प्रॉपर्टी मैनेजर उसकी प्राइस बताता है और आप उससे निगोशिएट कर सकते हैं। आप उसको अपनी कोई ऑफ़र दे सकते हैं। सबसे पहले तो आप अपना सबर्ब या अपनी लोकेशन नैरो डाउन करते हैं कि आप कहाँ पे घर लेना चाहते हैं, कहाँ पे रहना चाहते हैं। अगर आपके बच्चे किसी स्पेसिफिक स्कूल में जाते हैं और आप उनको वहाँ से चेंज नहीं करना चाहते या आप अपने वर्क प्लेस के नज़दीक रहना चाहते हैं या जहाँ पे आप अभी रेंटल प्रॉपर्टी में कहीं रह रहे हैं वो एरिया आपको बहुत पसंद है और आप उसी जगह पे ही अपना कोई घर लेना चाहते हैं, तो आप किसी भी प्रॉपर्टी मैनेजर से, किसी डिफरेंट रियल एस्टेट कंपनीज़ हैं उनसे आप रब्ता कर सकते हैं और उनको पूछ सकते हैं कि फ़लाँ फ़लाँ लोकेलिटी में जो भी घर सेल के लिए अवेलेबल हैं उनकी लिस्ट आपको दे दें और आप एक इंस्पेक्शन जो है वो स्केड्यूल कर सकते हैं और आप जाके देख सकते हैं घर में कि उस घर की क्या कंडीशन है। वो घर जिस भी लोकेशन पे है वो ट्रेन स्टेशन से कितना दूर है, मार्केट से कितना दूर है, बच्चों के स्कूल से, आपके वर्क प्लेस से, ये सारी चीज़ें आप देख सकते हैं। अगर हम फाइनेंस की बात करें तो जो एग्जिस्टिंग बिल्ट हाउस होते हैं उनकी जो होम लोन फाइनेंसिंग है वो कम होती है एज़ कम्पेयर टू कंस्ट्रक्शन लोन से। अगर आप अपना घर बनवाते हैं तो उसका जो कंस्ट्रक्शन लोन होता है वो महंगा होता है, उसका इंटरेस्ट रेट ज़्यादा होता है। और अगर आप बना बनाया कोई घर लेते हैं तो उसका होम लोन होता है जो कि कंस्ट्रक्शन लोन से उसकी जो उसका जो इंटरेस्ट रेट है वो कम होता है। सबसे बड़ा फ़ायदा बने बनाए घरों का ये है कि आप उसमें क्विकली मूव कर लेते हैं। विद इन 30-40 डेज़, 50 डेज़ आप उस घर के अंदर मूव कर सकते हैं, जल्दी भी मूव कर सकते हैं। अगर आपकी डील जल्दी लॉक हो जाती है तो आप विद इन 20 डेज़, 25 डेज़ उस घर में मूव कर सकते हैं। उसका फ़ायदा ये है कि जिस रेंटल प्रॉपर्टी में आप रह रहे हैं उसका रेंट तो आप दे ही रहे हैं और जैसे ही आपकी डील लॉक होती है अपने नए घर की तो आप फ़ौरन से उसमें मूव कर जाते हैं और फिर उसका मॉर्टगेज देना शुरू कर देते हैं और जो रेंटल प्रॉपर्टी है उसका रेंट आपका ख़त्म हो जाता है। सो दिस इज़ अ वेरी क्विक ट्रांजिशन कि आप अपनी रेंटल प्रॉपर्टी से अपने नए घर में फ़ौरन से शिफ्ट हो सकते हैं विद इन अ मंथ और सो। अब बात करते हैं पुराने घरों के नेगेटिव्स की। जो पुराना घर होता है ऑब्वियसली उसमें मेंटेनेंस भी ज़्यादा होती है। अगर वो 10 साल पुराना घर है, 15 साल पुराना घर है या 20 साल पुराना घर है, जितना घर ज़्यादा पुराना होगा उसकी मेंटेनेंस कॉस्ट उतनी ही ज़्यादा होगी क्योंकि ऑब्वियसली उसमें रिपेयर बिल्स बहुत ज़्यादा होंगे, उसमें पुरानी टेक्नोलॉजी यूज़ हुई होगी, उसमें पुरानी वायरिंग यूज़ हुई होगी, उसमें इंसुलेशन इतनी अच्छी नहीं हुई होगी, एनर्जी एफिशिएंट वो नहीं होगा इतना ज़्यादा घर क्योंकि नई टेक्नोलॉजी में आपकी डबल ग्लेज्ड विंडोज़ आती हैं, आपकी एनर्जी एफिशिएंट रेटिंग अप्लाइंसेस आती हैं। ये सारी चीज़ें आपको उन पुराने घरों में नहीं मिलेंगी जो 15-20 साल पुराने घर हैं।
تو ڈیفینیٹلی آپ کو اس گھر میں پرانے گھر میں مینٹیننس بھی ریکوائرڈ ہوگی اور آپ کی بلز بھی وہاں پہ زیادہ آئیں گی. اور یو نیور نو کہ اگر گھر بہت پرانا ہے تو اس کی جو واٹر پائپس ہیں ان کی کیا کنڈیشن ہے, وہ کتنے پرانے ہیں, اس میں رسٹ ہے یا نہیں ہے, اور باقی آپ کی وینٹیلیشن کا کیا سلسلہ ہے اس میں. پھر جو پرانے گھر ہیں اس میں بہت سے فیچرز اویلیبل نہیں ہوتے. اگر آپ کو چاہیے, لیٹ سپوز آپ کو ایک ڈیڈیکیٹڈ اسٹڈی روم چاہیے, پرانے گھروں میں شاید یہ کانسیپٹ نہیں تھا, اس میں اسٹڈی روم نہیں تھا. اگر آپ کو گھر میں پول چاہیے, یا آپ کو گھر میں بڑا ڈبل یا ٹرپل گراج چاہیے, پرانے گھروں میں وہ نہیں ہوتے تھے. اس کے علاوہ فرنٹ یارڈ اور بیک یارڈ کی مینٹیننس بھی کافی زیادہ ہو سکتی ہے. ہو سکتا ہے کہ پرانے گھروں کی فینس جو ہے اس کو رینیو کرنے کی ضرورت ہو, تو اس کی اچھی خاصی مینٹیننس آپ کو پے کرنا پڑ سکتی ہے. اس کے علاوہ جو پرانے گھر ہوتے ہیں ان کی گورنمنٹ فیس, جس کو ہم اسٹیمپ ڈیوٹی بولتے ہیں, وہ کافی زیادہ ہوتی ہے. اگر آپ نیا گھر بنواتے ہیں تو ہو سکتا ہے کہ آپ کو اسٹیمپ ڈیوٹی اس کی ویو آف ہو جائے, لیکن پرانا گھر اگر آپ لیں گے تو اس کی آپ کو اسٹیمپ ڈیوٹی پے کرنی پڑتی ہے, اور وہ اچھی خاصی ہوتی ہے. رفلی اباؤٹ $25,000 سے لے کے $45,000 تک بھی اس کی اسٹیمپ ڈیوٹی جا سکتی ہے. اٹ ڈپینڈس کہ گھر کی ویلیو کیا ہے. اب ہم بات کر لیتے ہیں گھر بنانے کی, بلڈنگ اے ہاؤس. اس کے بھی بہت سے پلس پوائنٹس ہیں, اور جو سب سے بڑا پلس پوائنٹ مجھے نظر آتا ہے وہ ہے گھر کا نقشہ. آپ اپنی چوائس کا, اپنی پسند کا گھر کا نقشہ چوز کر سکتے ہیں, یا بنا سکتے ہیں, یا اس کو ایگزسٹنگ نقشے کو ماڈیفائی کر سکتے ہیں. دس از دا بگیسٹ فیکٹر. اور آبویسلی گھر کی وائب, نئے گھر کی وائب اور ہی ہوتی ہے. وہ وائب کبھی بھی پرانے گھر میں نہیں آ سکتی. پرانے گھر کو آپ جتنا مرضی رینوویٹ کر لیں, جو نئے گھر کی وائب ہے وہ پرانے گھر میں کبھی نہیں آ سکتی. ایک پرسنلائزڈ گھر آپ بنا سکتے ہیں اگر آپ خود سے گھر بلڈ کر رہے ہیں, کیونکہ آپ ہر سٹیپ میں خود انوالو ہوتے ہیں. لینڈ لینے سے لے کے اور اپنا بلڈر چوز کرنے تک, اپنا نقشہ چوز کرنے تک, اس کے علاوہ اسٹرکچر پلان, نمبر آف رومز, کتنے کمرے ہوں گے, واش رومز کتنے ہوں گے, ان کی لوکیشن کیا کیا ہوگی, اس کی سٹوریج کیسی ہوگی, گھر کا کلر کیسا ہوگا, گھر کے فکسچرز, اس کا ٹیپ ویئر کیسے ہوں گے, اس میں آپ کے الیکٹریکل پاور پوائنٹس کہاں کہاں پہ ہوں گے, کتنے ہوں گے. یہ ساری چیزیں آپ کسٹمائز کر سکتے ہیں اپنی خواہش کے, اپنی ضرورت کے مطابق. آپ گھر کا جب نقشہ بن رہا ہوتا ہے, جب اس کا ڈیزائن ڈرافٹ تیار ہو رہا ہوتا ہے, تو آپ اس میں ساری چیزیں, انکلوژن جو ہیں وہ ایڈ کر سکتے ہیں اور اس کو ماڈیفائی بھی کروا سکتے ہیں. آپ اپنی اسپیسیفیکیشن کے مطابق اپنا گھر بنوا سکتے ہیں, اپنے ایڈیشنل فیچرز اس میں ایڈ کروا سکتے ہیں. جیسے ابھی میں نے پہلے بات کی, جو پرانے گھروں میں نارملی نہیں ہوتے, کہ اگر آپ کو گھر میں پول چاہیے, آپ کو ڈبل یا ٹرپل گراج چاہیے, آپ کو کوئی اسپیسیفک نیش چاہیے, کوئی اسٹڈی نوک چاہیے, یہ ساری چیزیں آپ اپنے نئے گھر میں کروا سکتے ہیں. اس کے علاوہ نئے گھر کا ایک پلس پوائنٹ یہ بھی ہے کہ اس میں آپ کو ایک اسٹرکچرل گارنٹی یا وارنٹی ملتی ہے. سروس وارنٹی ملتی ہے, اسٹرکچرل گارنٹی تقریباً 25 سال کی اسٹرکچرل گارنٹی ہوتی ہے, سروس وارنٹی 1-2 سال کی ہوتی ہے, جو کہ پرانے گھروں میں نہیں ہوتی. پھر آپ کا گھر چونکہ نیا ہوتا ہے, اس میں نئی وائرنگ ہوتی ہے, اس میں انرجی ایفیشینٹ ریٹنگ اپلائنسز ہوتی ہیں, آپ کی انسولیشن اچھی ہوتی ہے. آپ ڈیورنگ دی کنسٹرکشن اپنے سائٹ سپروائزر سے بات کر سکتے ہیں, اور آپ آ کے سائٹ پہ خود سے بھی جہاں جہاں آپ کا دل چاہے آپ انسولیشن کر سکتے ہیں. مجھے یاد ہے جب میرا گھر بن رہا تھا تو بائی ڈیفالٹ وہ جو آپ کی آؤٹر والز ہوتی ہیں اس میں انسولیشنز کرتے ہیں, لیکن میں نے اپنے سائٹ سپروائزر سے بات کی کہ میں ایڈیشنلی اپنے گھر میں خود سے انسولیشنز کرنا چاہتا ہوں. اس نے کہا ٹھیک ہے, میں آپ کو 1-2 دن دیتا ہوں, آپ اپنی انسولیشنز لے آئیں اور جہاں جہاں آپ نے کرنی ہے آپ کر لیں. تو میں نے اپنے گھر کے جتنے واش رومز تھے اور جتنے بیڈ رومز تھے اور لانڈری ایریا, وہ جو ٹی وی وال کا بیک سائڈ ہے, جہاں جہاں مجھے لگا کہ یہاں پہ انسولیشن ہونی چاہیے, وہاں میں نے اچھی خاصی انسولیشن کی. اب انسولیشن کا فائدہ یہ ہے کہ ایک تو وہ آپ کی نوائز ریڈکشن کرتا ہے, پلس آپ کے گھر کے ٹیمپریچر کو بھی مینٹین کرتا ہے. پھر نئے گھر میں ایک بینیفٹ یہ بھی ہوتا ہے کہ آپ ڈبل گلیز ونڈو یوز کرتے ہیں, وہ بھی یہی کام کرتا ہے, آپ کے گھر کا ٹیمپریچر مینٹین رکھتا ہے, نوائز کینسلیشن کرتا ہے. اگر آپ کے گھر میں ہیٹنگ آن ہے
اور آپ کی ڈبل گلیزڈ ونڈوز لگی ہوئی ہیں تو کافی دیر تک آپ کا گھر ہیٹ اپ رکھتا ہے، گرم رکھتا ہے، ایون اگر آپ ہیٹنگ آف بھی کر دیں. اور لائک وائز اگر آپ کے گھر میں ایئر کون آن ہے کچھ دیر کے لیے اور آپ نے اس کو بند کر دیا ہے تو ڈبل گلیزڈ ونڈوز کی وجہ سے آپ کے گھر کا ٹیمپریچر کافی کول رہتا ہے. میلبرن میں گرمیوں میں واقعی کافی گرمی ہوتی ہے. اگر باہر کا ٹیمپریچر 40 ڈگری ہو اور آپ باہر سے اندر اپنے گھر میں انٹر ہوں تو آپ کو آپ کا گھر ڈبل گلیز ونڈوز کی وجہ سے 30 ڈگری فیل ہوگا. اور اگر آپ کے گھر میں ایئر کون چل رہا ہے اور وہ آپ ایون بند بھی کر دیں تو آپ کے گھر کا ٹیمپریچر 22 ڈگری آپ کو فیل ہوگا، ایون کہ باہر کا ٹیمپریچر آپ کو 38-40 ڈگری دے رہا ہو. سو یہ ساری چیزیں پرانے گھروں میں نہیں ہوتی، اور اگر آپ کروانا چاہیں تو اس کی بہت زیادہ ایڈیشنل کاسٹ آپ کو پے کرنا پڑتی ہے. اس کے علاوہ آپ کی جو لائٹس ہیں، اب ایل ای ڈی لائٹس آ رہی ہیں، اور جتنی آپ کی وائرنگ ہے اور آپ کی ساکٹس ہیں اور آپ کے الیکٹریکل اپلائنسز ہیں وہ ساری اس سٹینڈرڈ کے اوپر ہیں جو کہ منیمم انرجی کنزیوم کریں. نئے گھروں کے لیے سٹیمپ ڈیوٹی گورنمنٹ کی کم ہوتی ہے اور پرانے گھروں کے لیے سٹیمپ ڈیوٹی کافی زیادہ ہوتی ہے. اگر آپ کا گھر ایک سرٹن اماؤنٹ سے کم بجٹ کے اندر تیار ہو رہا ہے تو ہو سکتا ہے کہ آپ کی سٹیمپ ڈیوٹی آپ کو ویو آف بھی ہو جائے. اس کے علاوہ نئے گھروں کے لیے گورنمنٹ $10,000 تک فرسٹ ہوم اونر گرانٹ بھی لوگوں کو دیتی ہے، جو کہ ایک اچھا خاصا ریلیف ہے. جہاں نئے گھروں کے بہت سے فوائد ہیں وہاں کچھ مائنسز بھی ہیں. سب سے بڑا مائنس میری نظر میں یہ ہے کہ چونکہ آپ آلریڈی ایک گھر میں رہ رہے ہیں، آپ اس کا رینٹ پے کر رہے ہیں اور آپ اپنا گھر بنوانا چاہتے ہیں اور آپ نے لینڈ لے لی ہے، اور لینڈ جب ٹائٹل ہو جاتی ہے تو پھر آپ اس لینڈ کی منتھلی پیمنٹ بھی کر رہے ہوتے ہیں. آپ اپنا رینٹ بھی پے کر رہے ہیں جس گھر میں آپ رہ رہے ہیں، اور اس لینڈ کی منتھلی پیمنٹ بھی آپ کر رہے ہیں. اور جیسے جیسے وقت گزرتا جاتا ہے آپ کی کنسٹرکشن شروع ہوتی ہے، اور جب تک وہ کنسٹرکشن ختم نہیں ہو جاتی اور آپ اپنے نئے گھر میں موو نہیں کر جاتے تو آپ اپنے ایگزسٹنگ گھر کا رینٹ تو دے ہی رہے ہیں، لیکن ساتھ ساتھ آپ نئے گھر کی مارٹگیج کی بھی جو پیمنٹ ہے وہ ہر مہینے کر رہے ہیں. سو اٹس این ایڈیشنل کاسٹ. رفلی آپ کو ڈبل کاسٹ پڑ جاتی ہے کہ آپ رینٹ بھی دے رہے ہیں اور آپ اپنے نئے گھر کے پیسے بھی دے رہے ہیں. اور تقریباً ایک نیا گھر بنانے کا جو ٹائم فریم ہے وہ 1 سال تقریباً آپ کو لگ جاتا ہے. اگر کوئی بلڈر آپ کو جلدی بنا کے دے اور آپ کوئک کام بھی کروائیں تو پھر بھی 7 سے 8 مہینے تو لازمی لگ جاتے ہیں. لیٹ سپوز ہم کہتے ہیں کہ 8 مہینے میں آپ کا گھر تیار ہوتا ہے تو وہ 8 مہینے کا جو مارٹگیج ہے آپ وہ بھی پے کر رہے ہیں اور آپ اپنا ایگزسٹنگ گھر کا رینٹ بھی پے کر رہے ہیں. آن دا ادر ہینڈ اگر آپ بنا بنایا گھر لیتے ہیں تو ود ان اے منتھ اور سو، میکسیمم 2 مہینے کے اندر اندر آپ اپنے اس گھر میں موو کر جاتے ہیں اور آپ کا جو ایگزسٹنگ گھر کا رینٹ ہے وہ ختم ہو جاتا ہے. تو دس از اے بگ ڈفرینس. اس کے علاوہ نئے گھر کی کنسٹرکشن میں آپ کا ایک ایڈیشنل ایکسپینس ہوتا ہے جو کہ آپ کا آؤٹ ڈور ایکسپینس ہوتا ہے، جس میں آپ کی ڈرائیو وے کی کنسٹرکشن ہے، آپ کے گھر کی کانکریٹنگ ہے، آپ کے گھر کی فینسنگ ہے، آپ کے گھر کی لینڈسکیپنگ ہے. یہ وہ تمام خرچے ہیں جو کہ آپ کے گھر کی کنسٹرکشن میں آپ کا بلڈر آپ کو کر کے نہیں دیتا، یہ اس میں شامل نہیں ہے. آپ کا بلڈر صرف آپ کو گھر بنا کے دے گا اور باہر چھوٹا سا ایک پیسج یا پاتھ چھوڑ دے گا کہ آپ اپنے گھر کے اندر انٹر ہو سکیں. ادروائز آپ کے گھر کے آل اراؤنڈ چاروں طرف مڈ ہوگی، مٹی ہوگی، کوئی فینس نہیں ہوگی، کوئی گراس نہیں ہوگا، کچھ نہیں ہوگا. تو وہ آپ کو کیز ہینڈ اوور کر دے گا اور آپ کو خود سے مینیج کرنا ہوگا کسی تھرڈ پارٹی سے کہ آپ اپنے گھر میں موو ہونے سے پہلے فٹافٹ کانکریٹنگ کروا لیں اپنے گھر کے سامنے، تاکہ ایٹ لیسٹ گھر میں آپ آرام سے انٹر ہو سکیں اور اپنا سامان موو کر سکیں. ورنہ اگر بارش ہو جائے تو وہ سارا مڈ آپ کے جوتوں کے ساتھ آپ کے نئے گھر کے اندر آ جائے گا. سو یہ وہ چیزیں ہیں جو آپ کا بلڈر آپ کو نہیں کر کے دیتا. ہاں آپ کا بلڈر کر کے دے سکتا ہے لیکن ان سب کاموں کے لیے وہ آپ کو بہت زیادہ چارج کرے گا. سو اٹ از آلویز ایڈوائزبل کہ آپ یہ والے جو کام ہیں ایکسٹیریئر کے یہ کسی تھرڈ پارٹی سے کروائیں. یہ وہ سارے پوائنٹس ہیں جس کی بیس پہ آپ ڈیسائیڈ کر سکتے ہیں کیا آپ فوراً موو کرنا چاہتے ہیں یا آپ اتنا انتظار کر سکتے ہیں کہ آپ اپنی مرضی کا گھر بنوانے کے لیے 1 سال تک مارٹگیج بھی دیں اور اپنا ایگزسٹنگ رینٹ بھی دیں. میرے لیے گھر کا سب سے امپورٹنٹ فیچر اس کا نقشہ ہوتا ہے. اگر آپ کے گھر کا نقشہ اچھا ہے
तो आपको उस घर में रहने का भी मज़ा आएगा। आपके घर का नक्शा ऐसा होना चाहिए जिसमें एक फ़्लो हो, जो फंक्शनल हो, जो वाकई आपको एक तरह की तसल्ली दे। मैं अक्सर घरों में गया हूँ लोगों के, तो मैं कंफ्यूज हो गया हूँ। एक कमरा यहाँ है, दूसरा वहाँ है, तीसरा वो उधर है। और अगर आपके घर में कोई गेस्ट है और उसने वॉशरूम में जाना है तो वो पूरा लाउंज गुजरता है और फिर सब आपके घर का टूर करता हुआ आगे तक जाता है। सो दिस इज़ नॉट अ फंक्शनल अप्रोच। आपके घर की फॉर्मेशन, आपके घर का नक्शा, आपका किचन किस तरह से है, आपके घर का डाइनिंग की लोकेशन कैसी है, आपकी विंडोज़ कैसी हैं, उसमें कितनी सनलाइट आ रही है, कितना हवादार घर है, रोशन घर है। इस तरह का नक्शा कि आपको दिन के वक्त लाइट्स ना जलानी पड़े, सनलाइट आपके घर में अच्छी खासी है। मैंने कुछ घर ऐसे भी देखे हैं जहाँ पे सनलाइट नहीं आती और दिन के वक्त भी घर में 6-6 लाइट्स चल रही होती हैं। सो घर का नक्शा सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। आखिर में बात करते हैं सबसे इम्पॉर्टेंट पॉइंट, वो ये है ख्वारी। मेरे दोस्त ने पूछा था भाईजान इस प्रोसेस में ख्वारी कितनी है तो भाईजान ख्वारी तो बहुत है। अगर आपको साइट सुपरवाइज़र अच्छा मिल जाए तो कोई ख्वारी नहीं है, लेकिन अगर साइट सुपरवाइज़र आपको अच्छा ना मिले तो यकीन करें फिर ख्वारी है। आपको हर चीज़ का फॉलो अप करना पड़ता है। यू हैव टू बी ऑन टॉप ऑफ एवरीथिंग। आपको बार बार फॉलो अप करना पड़ता है, आपको अपनी साइट पे जाके विजिट करना पड़ता है, आपको अपने बिल्डर की गलतियां भी निकालनी पड़ती हैं, जो मैंने बहुत ज़्यादा निकाली। और ये एक लंबा प्रोसेस है, तकरीबन 8, 10, 12 महीने का प्रोसेस है तकरीबन, जिसमें आपका घर तैयार होता है। लेकिन अच्छी बात यह है कि वो जो नए घर की वाइब है ना, और जब आप उस नए घर में एंटर होते हैं जिसको आपने डे वन से उस प्रोसेस में आपने इन्वॉल्वमेंट रखी थी, आप एक एक स्टेप में इन्वॉल्व थे, उस पूरे प्रोसेस को आपने गुजारा, उससे बहुत कुछ लर्न किया, एंड ऑफ द डे वो जो सेंस ऑफ अचीवमेंट है, नथिंग लाइक दैट। आपको बहुत मज़ा आता है। और जब आप अपने उस न्यूली बिल्ट घर में मूव होते हैं तो यकीन करें एक अमेजिंग फीलिंग होती है। मैं ये नहीं कहता कि पुराना घर लेना बुरी बात है या वो नहीं लेना चाहिए। हर शख्स के सर्कमस्टांसेस डिफरेंट होते हैं। अगर आपको लगता है कि आपके पास अप फ्रंट फ़ौरन इतने पैसे नहीं हैं कि आप फौरी तौर पे डिपॉजिट दे के आप घर में मूव हो सकें, पुराना घर ख़रीद सकें, और आप ये सोचते हैं कि मेरे घर बनने में तकरीबन साल सवा साल लग जाएगा और इस दौरान मैं कुछ सेविंग कर लूँगा, तो ये भी एक ऑप्शन है, ये भी आपकी एक चॉइस है। कुछ लोगों के लिए बना बनाया घर लेना ज़्यादा फिजिबल है, कुछ लोगों के लिए बनवाना ज़्यादा फिजिबल है। इट्स टोटली अप टू यू। देयर इज़ नो हार्म इन बिल्डिंग अ न्यू हाउस एंड देयर इज़ नो हार्म इन बाइंग एन ओल्ड हाउस। असल बात यह है कि मकान को घर होना चाहिए, वो जगह जहाँ पे वाकई आपको सुकून मिले, आपको इत्मीनान मिले और आप अपनी फैमिली के साथ हंसी खुशी अपनी ज़िंदगी गुजार सकें। आई होप इट हेल्प्स। सब्सक्राइब द चैनल। अल्लाह हाफिज़।